جی السلام علیکم پیارے دوستوں، میں ہوں الیکٹریشن محمد خالد ابراہیم اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل السعد الیکٹرک اسٹور۔ تو پیارے دوستوں، اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک مدھانی کا اسٹیٹر دکھائیں گے، اس کی وائنڈنگ دکھائیں گے کہ مدھانی کا اسٹیٹر وائنڈ کیسے کیا جاتا ہے، اس میں ٹرنیں کتنی ڈالی جاتی ہیں، پچ اس کی کیا ہے اور اس کا مکمل فارمولا دکھائیں گے۔ پہلے آپ کو مدھانی کا اسٹیٹر کا سائز دکھاتے ہیں۔ تو پیارے دوست، ہمارے پاس یہ مدھانی کا اسٹیٹر ہے، یہ دیکھو یہ مدھانی کا اسٹیٹر ہے۔ سب سے پہلے ہم اس میں پیپر ڈالیں گے، لیدر ہوتا ہے، 10 نمبر کا پیپر ہے وہ ڈالیں گے۔ پیپر ڈالنے کے بعد اس کا سائز بنائیں گے، سیٹ کا سائز۔ سیٹ کا سائز بنانے کے بعد اس کا فرم پہ مشین پہ سیٹ بنائیں گے، اس کی ہم پچ رکھیں گے 4-6 اور اس کے تار نمبر ہم ڈالیں گے 32، اسٹارٹنگ بھی 32 اور اننگ بھی 32 نمبر ڈالیں گے۔ تو پیارے ویورز، جو اس چینل پہ نئے ہیں تو پلیز وہ سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں، تو کمنٹس میں اپنی رائے بھی ضرور پیش کیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ تو پیارے دوستوں، اس میں ہم 32 نمبر ڈالیں گے، کاپر وائر 32 نمبر۔ تو اس کا 4-6 ہم پچ رکھیں گے، تو اس کا ٹرن ہم اس کی رکھیں گے چھوٹے کوئل کی 150 اور بڑے کوئل کی 250، یعنی کہ 150-250۔ اس نمبر سے ہم اس کو وائڈ کریں گے۔ بہت سپر ہٹ فارمولا اور زبردست، یہ تقریباً 1 انچ کی کور ہے اس کی، بہت ہی پیارا رزلٹ ہوگا بنانے کا انشاءاللہ۔ اور پیارے دوستوں، ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں۔ تھینکس، مہربانی، شکریہ۔ جی پیارے دوستوں، آپ دیکھتے ہیں مدھانی کے اسٹیٹر میں پیپر کیسے ڈالے جاتے ہیں۔ تو پیپر کا سائز بنا ہوا ہے، یہ پیپر بنے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں پیپر بنے ہوئے ہیں اور یہ مدھانی کا اسٹیٹر ہے۔ تو پیارے دوستوں، آپ دیکھتے ہیں اس میں پیپر کیسے ڈالے جاتے ہیں۔ چلو پڑھتے ہیں، بسم اللہ شروع کرتے ہیں، پیپر ڈالتے ہیں۔ تو پیارے دوستوں، یہ دیکھیں، یہ مدھانی کے اسٹیٹر میں فاسٹ پیپر ڈالا گیا۔ تو دیکھتے ہیں پیپر کیسے ڈالے جاتے ہیں۔ تو پیارے دوستوں، ویڈیو کو اسکپ نہ کریں، ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں تاکہ سمجھ آ سکے۔ یہ مدھانی کا اسٹیٹر ہے، 1.5 انچ کا ہے، تو اس میں 4-6 کی پچ ہے، بلکہ 2-4 کی پچ ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس میں پیپر ڈالے جا رہے ہیں۔ پیپر پہلے سے بنا کر رکھے ہوئے تھے سائز، تاکہ ٹائم ضائع نہ ہو ہمارا، کیونکہ اگر ساتھ میں بناتے پیپر، ساتھ میں پیپروں کی گلائی کرتے تو ٹائم زیادہ لگتا، ویڈیو لمبی ہو جاتی، تو اس لیے ٹائم کی بچت کی ہے، ویڈیو لمبی ہونے سے بچائی ہے۔ تو پیپر سائز پہلے بنا کر رکھا ہوا تھا، یہ دیکھیں۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ اور بیل آئیکن بھی لازمی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو اب تک بآسانی پہنچ سکے۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے۔ دیکھے پیارے دوستوں، اسٹیٹر میں پیپر ڈل گئے، مکمل کمپلیٹ مدھانی کا۔ جی دوستوں، ہم مدھانی کی سیٹ بناتے ہیں۔ یہ مشین ہے، یہ فرما ہے، یہ وائنڈنگ وائر ہے، 32 نمبر وائر۔ تو
اس سے سیٹ بناتے ہیں آپ مدانی کے. تو پہلا سیٹ سٹارٹ کرتے ہیں دوستو. سیٹ بن گیا. یہ دیکھیں اس کو ایسے باندھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں سیٹ تیار ہو گیا سر. تار کو کینچی کی مدد سے کاٹ لیتے ہیں. برابر تے 290 گرام. دوستو دوسرا سیٹ بن گیا. دوبارہ فرما اپنی جگہ پہ بنا گیا. تیسرا سیٹ سٹارٹ کرتے ہیں.
ये स्टार्टिंग सिरा है रनिंग का और ये अर्निंग सिरा है, एक से तीन कनेक्शन किए हैं। ये देखें, ये स्टार्टिंग यहाँ से, एक से इसको इसके साथ मिला है, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ, ये अर्निंग सिरा दो सिरे निकले।
جی استاد جی پچھلا پیے Yeah.